तकमीली तलबीना ताकत, सेहत और शिफा के लिए सुन्नत और तिब्बे नबवी का बेहतरीन नुस्खा। अभी ऑर्डर करें, कम पैसे में हमारे साथ बिजनेस शुरू करें। भारत भर से डिस्ट्रीब्यूटर और होलसेलर बनने के लिए अभी कॉल करें 9579591975। तकमीली फूड प्रोडक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड, मालेगांव, इंडिया। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, सलामती हो आप पर जहाँ भी आप हों। कैलेंडर पर आज दिन में तारीख़ रही 21 ज़िलहिज्जा, अंग्रेज़ी तारीख़ जुलाई भी 21 है। अपने मेज़बान राही हिजाज़ी से इंडिया की ख़बरें सुनिए। मदरसे में NIA की टीम का छापा, एक गिरफ्तार। नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी NIA की टीम ने मोतीहारी में वाक़े ढाका हल्के में वाक़े मोहब्बतपुर के केदार नगर में एक मदरसे के 24 साला नौजवान उस्ताद मौलाना असगर अली को मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस होने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार किया है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक NIA की टीम ने मौलाना असगर अली के कमरे पर छापा मारा और कई उर्दू किताबों समेत एक डायरी बरामद की। मदरसे के 2 दीगर असातिज़ा को भी थाने लाया गया। पुलिस स्टेशन में कई घंटे तक गिरफ्तार नौजवानों से पूछताछ की गई और उसके बाद रात तकरीबन 11 बजे टीम अपने हमरा मौलाना असगर अली को ले गई। मौलाना असगर अली को जिस मदरसे से गिरफ्तार किया गया, उस मदरसे का क़याम 2013 में अमल में आया था, जिसमें इस वक्त तकरीबन 100 तालिबात को दर्जा अतफाल से दौरे हदीस तक की तालीम दी जाती है। मदरसे के इब्तिदाई दिनों से तालीम देने वाले एक मुदर्रिस ने बताया कि मौलाना असगर अली जून 2022 के पहले हफ्ते में ही बतौर उस्ताद आए थे। इस सिलसिले में पूछे जाने पर NIA की टीम के अहलकार ने कुछ भी कहने से इनकार कर दिया। वहीं इस मामले में मशरक़ी चंपारण के SP नवीन चंद्र झा ने मीडिया अहलकारों से बात की। उन्होंने बताया कि गिरफ्तार शुदा शख्स मौलाना असगर अली का फुलवारी शरीफ मामले से कोई ताल्लुक़ नहीं है। उनको मुल्क मुखालिफ सरगर्मियों में मुलविस होने के शुबे में गिरफ्तार किया गया है। उन्होंने मज़ीद कहा कि बांग्लादेश की एक मुतनाज़ा तंजीम जमाअतुल मुजाहिदीन से ताल्लुक़ रखने की बुनियाद पर NIA मौलाना असगर अली को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। वहीं इस मामले पर खबर के लिखे जाने तक NIA की जानिब से कोई प्रेस रिलीज नहीं आई है। गिरफ्तारियों और हरासा किए जाने से हमें रोका नहीं जा सकता। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया की कौमी मजलिस आमिला के बेंगलोर में मुनाकिदा इजलास ने एक करारदाद पास करते हुए मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में तंजीम के ख़िलाफ़ जारी बदनाम करने की मुहिम की सख्त अल्फाज में मजम्मत की है। करारदाद में कहा गया कि तेलंगाना और बिहार में तंजीम और उसके कारकुनान को निशाना बनाए जाने और उसके बाद से तंजीम के ख़िलाफ़ जारी झूठे प्रोपेगंडे से ये वाज़ेह हो गया है कि इसके पीछे तंजीम को खामोश करने की एक बड़ी साजिश कार फरमा है। दोनों ही रियासतों में पॉपुलर फ्रंट को एक ही तर्ज पर निशाना बनाया गया है। बेकसूर मुस्लिम नौजवानों को गिरफ्तार करो, उन्हें गैर ज़मानती दफ़ात के तहत सलाखों के पीछे डालने के लिए दहशतगर्दाना बयान तैयार करो और उसमें पॉपुलर फ्रंट का नाम जोड़ दो। इस पूरी कार्रवाई में कानून के ज़रिए शहरियों को दी गई आज़ादियों और तहफ़्फ़ुज़ को बालाए ताक रख दिया जाता है। इन मुस्लिम नौजवानों को इसलिए नहीं निशाना बनाया जा रहा है कि उन्होंने कोई जुर्म किया है, बल्कि इसलिए क्योंकि उन्होंने जमहूरी सरगर्मी की अपनी आज़ादी का इस्तेमाल किया है। पुलिस की धरपकड़ की कार्रवाई को मीडिया के एक बड़े तबके के ज़रिए मज़ीद आसान बना दिया जाता है, जो कि हकीकत से रूबरू कराने के बजाय मामले को सनसनीखेज़ बनाने की ज़्यादा चाहत रखता है। करारदाद में मज़ीद कहा गया कि आज पॉपुलर फ्रंट है, कल यही रवैया और तरीक़ा मुल्क की हर उस सरगर्मी के साथ अपनाया जाएगा जिसे हुकूमत नापसंद करती है। पॉपुलर फ्रंट को इन गिरफ्तारियों से नहीं रोका जा सकता। तंजीम सरकारी हरासानी के खिलाफ अपनी जमहूरी जद्दोजहद को जारी रखेगी। करारदाद के मुताबिक पॉपुलर फ्रंट सियासी पार्टियों और सिविल सोसाइटी से अपील करती है कि वो मुल्क को पुलिस रियासत में तब्दील करने के इस रुझान के खिलाफ आवाज़ बुलंद करें। सहारनपुर में एहतिजाज करने वाले मज़ीद 28 नौजवानों को मिली ज़मानत। ज़िला सहारनपुर में गुज़िश्ता 10 जून को नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करने वाली बीजेपी की साबिक़ तर्जमान नुपुर शर्मा की गिरफ्तारी को लेकर एहतिजाज के दौरान गिरफ्तार किए गए नौजवानों को अदालत ने एक के बाद दीगरे ज़्यादातर की ज़मानत मंजूर करके रिहाई का परवाना जारी कर दिया है। एहतिजाज के दौरान पुलिस ने शहर और मिर्ज़ापुर इलाके के रायपुर से बहुत से मुस्लिम नौजवानों को मुख्तलिफ दफ़ात के तहत गिरफ्तार करते हुए उन पर केस दर्ज किया।
کیا تھا۔ گزشتہ کئی ہفتوں سے مسلم نوجوان انصاف اور رہائی کے منتظر تھے، جس کا فیصلہ بالآخر ہو گیا۔ عدالت نے اس سے قبل دیگر نوجوانوں کی ضمانت منظور کرتے ہوئے رہائی کا فیصلہ سنایا تھا، اور اب عدالت نے بقیہ مسلم نوجوانوں کے لیے رہائی کا پروانہ صادر کر دیا۔ عدالتی کارروائی پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے متحدہ مجلس عمل کی جانب سے کہا گیا کہ ملزمین کی گرفتاری کے بعد سے ہی یہ کوشش کی جا رہی تھی کہ جلد از جلد ملزمین کو ضمانت پر رہا کرایا جائے، جس کے لیے عدالت سے رجوع کیا گیا، جہاں پر مسلم وکلاء کے پینل کی جدوجہد کا نتیجہ ہے کہ الحمدللہ فیصلہ احتجاج کرنے والوں کے حق میں آیا۔ بے تحاشا گرفتاریاں بھارت کو پولیس راج میں تبدیل کر رہی ہیں۔ ملک کے 72 سابق نوکر شاہوں کے ایک گروپ نے اٹارنی جنرل کے وینو گوپال کو ایک خط لکھا ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ وہ یعنی وینو گوپال حکومت کو یہ مشورہ دیں کہ وہ اظہار رائے کی آزادی کے حق کا استعمال کرنے والوں کے خلاف پولیس کی طرف سے جاری ہراسانی کو روکیں۔ خط میں کہا گیا کہ ہم نہ صرف قانون نافذ کرنے والی ایجنسیوں بلکہ آپ کے ماتحت قانون کے افسران کی حد سے زیادہ جوشیلے پن کو مایوسی کے ساتھ دیکھ رہے ہیں، جو جان بوجھ کر لوگوں کو ان کی بنیادی آزادی سے محروم کرنے کے لیے معاملے بناتے ہیں۔ سابق نوکر شاہوں نے کہا کہ قانون کے سامنے مساوات کے آئینی اصول کے پیروکار کے طور پر نپور شرما اور محمد زبیر کے درمیان امتیازی سلوک کا مشاہدہ کرنا انتہائی پریشان کن ہے۔ خط میں کہا گیا کہ ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ حکومت کو مشورہ دیں کہ وہ پولیس افسران کو ایسی ہدایات جاری کریں جو اظہار رائے کی آزادی کا حق استعمال کرنے والے شہریوں کے خلاف کسی بھی طرح کی ہراسانی کرنے سے پولیس کو روکے، اور اس بات کو یقینی بنائے کہ ایسے لوگوں پر مستقبل میں کوئی بھی بے بنیاد معاملہ درج نہ کیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی سرکاری وکیلوں کو ہدایت جاری کریں کہ وہ ایسے ملزمین کی ضمانت کی عرضیوں کی مخالفت نہ کریں۔ خط میں کہا گیا کہ سپریم کورٹ نے ایک حالیہ فیصلے میں کہا ہے کہ لوگوں کی بے تحاشا گرفتاری اور جیلوں میں ڈالنا بھارت کو ایک پولیس راج میں تبدیل کر رہا ہے۔ اس میں کہا گیا کہ یہ بات فہم سے بالاتر ہے کہ سالیسیٹر جنرل ہر طرح کے معاملات میں خود پیش کیوں ہوتے ہیں، یہاں تک کہ وہ ضمانت کی مخالفت کرنے کے لیے بھی خود پیش ہوتے ہیں۔ اٹارنی جنرل کے وینو گوپال کو خط میں کہا گیا کہ اس ملک کے سب سے بڑے لا افسر کے طور پر ہم محسوس کرتے ہیں کہ صورتحال کو درست کرنا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اگر اس اخلاقی ضرورت کو نظر انداز کیا گیا تو ہمیں خدشہ ہے کہ ملک کے لیے تباہ کن نتائج برآمد ہوں گے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو وہ آزادی دلانے کے لیے تیزی سے کام کریں گے جس کی ہماری جمہوریت میں قائم رہنے کی توقع ہے۔ سی اے مخالف تحریک کا چہرہ رہی عظمیٰ پروین پر فائرنگ۔ سی اے مخالف تحریک کے دوران فعال کردار ادا کرنے والی عظمیٰ پروین پر موٹر سائیکل سوار شرپسندوں نے حملہ کر دیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ عظمیٰ پروین پر یہ حملہ لکھنؤ کے حضرت گنج میں ہوا۔ ان پر موٹر سائیکل سوار حملہ آوروں نے فائرنگ کی۔ بتایا جاتا ہے کہ عظمیٰ پروین لکھنؤ کے حضرت گنج علاقے میں ملٹی لیول پارکنگ کے قریب تھیں۔ اسی دوران بائک پر سوار شرپسندوں نے ان پر حملہ کر دیا، حالانکہ وہ اس فائرنگ میں بچ گئیں۔ عظمیٰ پروین نے اس معاملے میں پولیس میں شکایت درج کرائی ہے۔ واضح رہے کہ عظمیٰ پروین لکھنؤ میں سی اے اور این آر سی کے خلاف مظاہروں کا مرکزی چہرہ تھیں۔ وہ اسمبلی انتخابات کے دوران مجلس اتحاد المسلمین میں شامل ہوئی تھیں۔ اسد الدین اویسی نے کانپور میں عظمیٰ پروین کو پارٹی کی رکنیت دی تھی۔ عظمیٰ پروین نے مجلس اتحاد المسلمین کے ٹکٹ پر لکھنؤ کی 171 مغربی ودھان سبھا سے الیکشن لڑا تھا۔ انہوں نے کاغذات نامزدگی بھی جمع کرائے تھے، تاہم اسے منسوخ کر دیا گیا تھا اور وہ الیکشن نہیں لڑ سکی تھی۔ قابل ذکر ہے کہ عظمیٰ پروین نے کورونا بحران کے دوران لوگوں کے گھروں اور مساجد کو بھی سینیٹائز کیا تھا، جس کی وجہ سے وہ کافی مقبول ہوئی تھیں۔ تاہم عظمیٰ پروین کو کلوک ٹاور پر جھنڈا لہرانے کی وجہ سے کئی بار نظر بند بھی کیا گیا تھا۔ یاسین ملک جیل میں بھوک ہڑتال کریں گے۔ علیحدگی پسند رہنما محمد یاسین ملک نے دلی کی تہاڑ جیل میں جمعے سے غیر معینہ عرصے کے لیے بھوک ہڑتال کرنے کا اعلان کیا ہے۔ 58 برس کے یاسین ملک کشمیر کی کالعدم تنظیم جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے چیئرمین ہیں۔ فرنٹ کے ایک ترجمان محمد رفیق ڈار نے سوشل میڈیا پر جاری ایک بیان میں کہا کہ یاسین ملک نے جیل انتظامیہ کے ذریعے مودی حکومت کو ایک خط ارسال کیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ انہیں
ذاتی طور پر عدالت میں حاضر ہونے اور گواہوں سے جرح کرنے کی اجازت نہ دی گئی تو وہ بھوک ہڑتال کریں گے۔ واضح رہے کہ گزشتہ برس ویڈیو کانفرنس کے ذریعے ہوئی ایک سماعت کے دوران یاسین ملک نے کسی بھی وکیل کی مدد لینے سے انکار کیا تھا اور کہا تھا کہ وہ گواہوں پر خود ہی جرح کریں گے۔ یاسین ملک پر ٹیرر فنڈنگ کے الزامات انڈیا کے نئی دہشت گردی مخالف قانون یعنی UAPA اور انڈین پینل کوڈ کے تحت عائد کیے گئے ہیں۔ بھوک ہڑتال کے اعلان سے متعلق وضاحت کرتے ہوئے کل عدم لبریشن فرنٹ نے ایک بیان میں کہا کہ یاسین ملک نے گزشتہ سماعت سے ایک دن قبل یعنی 12 جولائی کو ہی کہا تھا کہ وہ اگلے روز سے بھوک ہڑتال کریں گے، لیکن جیل حکام نے انہیں کہا کہ ان کا خط حکومت کے پاس پہنچانے میں کچھ وقت لگے گا، جس کے بعد انہوں نے بھوک ہڑتال کا فیصلہ مؤخر کر دیا تھا۔ بیان میں مزید کہا گیا کہ اب بھی ان کے مطالبات تسلیم نہ کیے گئے تو وہ 22 جولائی سے بھوک ہڑتال پر ہوں گے۔ اس کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوا۔ چینل پر تازہ اپلوڈ کی جانے والی ویڈیو آپ کی اسکرین پر نمودار ہو رہی ہوں گی۔ یہ ویڈیو آپ کی نظر سے اگر نہ گزری ہوں تو ان کو بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ اپنے میزبان راہی حجازی کو اب دیجیے اجازت۔ سلامتی ہو آپ پر جہاں بھی آپ ہوں۔